अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर रियाज बलोच विद यू के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज हम बहुत ही मुनफरद मौजू पे बात करेंगे जिसका ताल्लुक़ बराह रास्त आवाम की ज़िंदगी के साथ है, उनकी खुशियों से ताल्लुक़ है, उनके गमियों से ताल्लुक़ है, उनके समाजी हैसियतों से ताल्लुक़ है, उनके मुआशी जो स्टेटस है उससे ताल्लुक़ है। लेकिन आम तौर पे लोग इससे बेखबर रहते हैं, ज़्यादा उनको जो है ना वो अवामी सतह पे इस मौजू को ज़ेर बहस नहीं लाया जाता है। मेरा मतलब कि दुनिया भर के अवाम, उनकी जो समाजी ज़िंदगी है, उनकी जो मुआशी ज़िंदगी है, उनके जो मौसमियाती जो तब्दीलियाँ हैं, जो इनफरादी तहफ़्फ़ुज़ है, कौमी तहफ़्फ़ुज़ है, उन इश्यूज़ की तरफ लोगों का रवैया किस तरफ है, कितना संजीदा है, कितने तशवीश में मुब्तला है। और ये जो सर्वे है या ये जो तज्ज़िया है वो मेरे ज़ात का नहीं है, ये दुनिया के बहुत बड़े जो ख़बर एजेंसीज़ हैं, अखबारात हैं, चैनल्स हैं, वर्ल्ड बैंक है, IMF है, उनकी तज्ज़ियाती रिपोर्ट्स हैं, उनकी बुनियाद पर ये सारा जो फिगर है वो हमारे सामने है। इनके मुताबिक दुनिया के अवाम यानी पूरी दुनिया के जो लोग हैं, अवाम है, वो 80% महंगाई के बारे में तशवीश का शिकार है। इसका मतलब ये हुआ कि ये लोग दुनिया भर में किसी न किसी तरीके से महंगाई के जिन जो बेकाबू दुनिया भर में हो रहा है, इन्फ्लेशन के बढ़ने की वजह से मेयार ज़िंदगी जो कम हो रहा है, उसकी वजह से महंगाई बढ़ रही है। तो 80% लोगों को इस बात का इदराक है कि ये इसकी जो वजह है वो महंगाई है, और 80% लोग जो है ना तशवीश का शिकार हैं। अब 70% लोग जो है वो आमदनी में तफरीक का शिकार हैं, उसमें तशवीश है। मसलन ये है कि जैसे कि आप जानते भी हैं कि दुनिया भर में जो है वो दौलत सिमट के अमीरों की तरफ जा रही है। मतलब अमीरों में से भी ये है कि छोटे अमीर बड़े अमीर नहीं बन रहे, बड़े अमीर मज़ीद अमीर बन रहे हैं, और जो है वो जो दौलत है वो बहुत ही महदूद हाथों की तरफ बढ़ रहा है। यानी ज़्यादा लोग जो है वो गुर्बत की तरफ आ रहे हैं, मिडिल क्लास जो है ना वो वर्किंग क्लास की तरफ आ रहा है, वर्किंग क्लास जो है वो और नीचे की तरफ जा रहा है बेरोज़गारी में, और इस तरीके से जो है वो थोड़े से बेहतर जो है वो मुआशी कंडीशन में है वो और नीचे आ रहे हैं। इस तरह से जो है तरतीब पूरी बन रही है। तो 70% लोग जो है ना तशवीश का शिकार हैं कि जी आमदनी में तफरीक बहुत ज़्यादा है। बेरोज़गारी के बारे में 60% लोग तशवीश का शिकार हैं। यानी इसका मतलब ये हुआ कि 60% लोग ऐसे हैं जो अपनी ज़िंदगी के इन दिनों में किसी न किसी तरीके से बेरोज़गारी का या तो सामना किया है, या उनके फैमिली में किसी ने बेरोज़गारी का सामना किया है, या ये है कि मुल्कों के अंदर बढ़ती हुई बेरोज़गारी के असरात उनकी तरफ किसी न किसी तरीके से पहुँचे हैं। अब कर्ज़ों का जो बहरान है, यानी कि जो ममालिक कर्ज़े लेते हैं, वर्ल्ड बैंक, IMF, एशियन डेवलपमेंट बैंक और कई दुनिया के ममालिक से जो कर्ज़े लेते हैं, उन कर्ज़ों को जब वापस करना पड़ता है तो वो वापस जो है ना रियासतें जो है ना वो मुख्तलिफ जो है ना वो कट्स लगा के, पेंशनों में कट लगा के और उजरतों में कमी करके, नोट छाप कर, और उसके अलावा जो है मुख्तलिफ जो कमोडिटीज़ हैं, यूटिलिटीज़ हैं, उन पे टैक्सेस लगा के और वो वसाइल इकट्ठे करते हैं। फिर वो कर्ज़े की तरफ कर्ज़ा देने वाले इदारों की तरफ या बैंकों की तरफ या मालियाती इदारों की तरफ भेज देते हैं, जिससे मतलब लोग ये समझते हैं कि उनके मेयार ज़िंदगी में कमी आ रही है। तो ये एक तशवीश की बात है लोगों के लिए। अच्छा, तजारती जंग जो है, तजारती जंग,
اب یہ تجارتی جو جنگ ہے اس پہ لوگ تشویش میں ہیں. اب وہ ٹریڈ وار جو ہے اس پہ 65% لوگ تشویش کا شکار ہیں، کیونکہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اسے جانتے ہیں، یہ بات درست ہے یا نہیں ہے اس پہ میں بات نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن یہ ہے کہ یہ جو کووڈ آیا تھا، کووڈ کے بارے میں جو ہے نا دنیا بھر میں جو ہے نا ایک دوسرے کے اوپر ممالک نے الزامات لگائے تھے کہ جناب یہ جو ہے کوئی بایولوجیکل ویپن تھا، کوئی کسی کے ملک کو یا کچھ ملکوں کو جو ہے وہ مشکلات میں ڈالنے کے لیے ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا گیا. اب یہ بات درست ہے یا نہیں، حتمی طور پہ اس پہ کوئی بات ابھی تک دنیا بھر میں ہے نہیں، لیکن لوگوں کی تشویش کی بات کر رہا ہوں کہ لوگ جو ہے بہت زیادہ تجارتی جنگ سے تشویش کا شکار ہیں کہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ لڑائیاں جو ہیں کہیں پھر جو ہے نا ایک حقیقی جنگ کی شکل نہ اختیار کرے اور انسانیت تباہی کی طرف نہ بڑھے. کیونکہ کہتے ہیں کہ یہ فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار خود جو ہے منڈیوں کو حاصل کرنے کی ایک لڑائی تھی، جس سے کروڑا انسان جو ہے نا وہ ہلاک ہوئے ہیں اور اس سے زیادہ کہیں جو ہے بے گھر ہوئے اور زخمی ہوئے، معاشی تباہی ہوئی. لیکن کہتے ہیں جی منڈیوں کے حصول کی ایک لڑائی تھی مختلف ملکوں کی. تو اچھا، اس کے ساتھ موسمیاتی تبدیلی جو ہے اس پہ 85% لوگ تشویش کا شکار ہیں دنیا بھر کے. اور ہم یہ دیکھ بھی رہے ہیں کہ بھئی بے موسم بارشیں ہو رہی ہیں، گرمی کا جو موسم ہے وہ اس کا وقت جو ہے بڑھ رہا ہے، سردی کے موسم کا وقت گھٹ رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں موسمیاتی تبدیلی کا، کبھی فلڈز آ جاتے ہیں جب کبھی بھی فلڈ نہیں آتے تھے، کہیں پانی کی اتنی کمی تھی آج وہ پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، اور کہیں پانی نہیں ہے بہت زیادہ تھی تو وہ ڈوبے ہوئے ہیں. تو یہ ایک پوری جو ہے وہ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات ہیں. تو لوگ اس کو محسوس کرتے ہیں اور تشویش کا اظہار کرتے ہیں. 85% لوگ جو ہے نا اس کو مطلب تشویش کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں. اسی طریقے سے توانائی کا جو تحفظ ہے، 55% جو لوگ جو ہیں وہ انرجی کی جو سیکیورٹی ہے، انرجی کے حوالے سے اس کا شکار ہیں. جو خوراک ہے، اس خوراک کا جو فوڈ سیکیورٹی ہے اس کے لیے 50% لوگ پریشان ہیں کہ بھئی جو ہے وہ دنیا کی بڑھتی ہوئی آبادی ہے، پھر جو ہے وہ سرمایہ دارانہ نظام کا جو ہے اپنے جو ہے نا وہ طریقہ کار ہے جس کے تحت جو ہے وہ انسانوں کو خوراک ملنے کا جو یکساں حق ہے وہ نہیں دے پا رہے. اور کہیں جو ہے نا وہ غربت ہے، کہیں پہ بھوک ہے، کہیں پہ جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں کہ جو ہے وہ افریقی جو ملک ہیں چھوٹے، ان کے اندر تو بہت زیادہ جو ہے وہ جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انتہائی پیچیدہ صورتحال ہے خوراک کے حوالے سے. تو خوراک کے تحفظ کا مسئلہ ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ مختلف ممالک میں فوڈ سیکیورٹی کی وزارتیں تک بنی ہوئی ہیں تاکہ وہ تحقیق اور ریسرچ کر کے اور جو ہے نا لوگوں تک خوراک کا اضافی مقدار پہنچائیں جو کہ ان کی ضرورت ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے جہاں منڈی کی معیشت ہو، جہاں سرمایہ دارانہ معیشت ہو، وہاں پہ یہ سب کچھ پیدا بھی ہو جائے تو لوگوں کو تک اس کی رسائی جو ہے وہ پیسے کے بغیر نہیں ہوتی، وہ میکنزم جو ہے نا وہ یہ بنا نہیں سکتے. تو یہ تھوڑے ایشوز ہیں. تو ان ایشوز پہ بات کرنا اس لیے ضروری ہے کہ بظاہر ان پہ گفتگو کم ہوتی ہے، یا ہوتی ہے تو بہت بڑے جو اونچے طبقے کے لوگ ہیں ان میں ہوتی ہے، یا جو ہے وہ دانشوروں کے اندر بھی یہ بات ہوتی ہے، یا پروفیشنلز کے اندر یہ بات ہوتی ہے. لیکن عوامی سطح پہ اس پہ ڈبیٹ ڈسکشن کم ہوتی ہے جو کہ ہونی چاہیے، اور یہ عوامی شعور ابھارنے کا ایک طریقہ ہے. گو کہ جو ہے وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کا یہ مزاج بہت کم ہے اس طرح کی چیزوں کو ڈسکس کرنے کا، اس لیے کہ اس میں ویوز کم ہوتے ہیں، اس پہ سبسکرپشن کم ہوتی ہے، اور لوگ جو ہے نا وہ عام طور پہ ان چیزوں کو زیادہ جو ہے نا وہ فوکس کرتے ہیں جس میں بہت زیادہ ویوز ہوں، بہت زیادہ سبسکرپشنس ہوں، بہت زیادہ لوگوں کو اپریشیٹ کیا جائے، خواہ اس پہ کنٹینٹ ہو یا نہیں ہو. تو آج کے ویلاگ میں اتنا. اگلے کسی ویلاگ میں کسی نئے موضوع کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. اپنا خیال رکھیے گا.